السلام علیکم فرینڈ، سیالکوٹ کی کلب میں خوش آمدید کرتا ہوں دوستو جی. آج ہم نے کبوتر پارسل کرنے ہیں گجرانوالا میں، تو سوچا ویڈیو بنا کر دکھا دے دوستوں کو کیسے کرتے ہیں، اس کا طریقہ بھی بتاتے ہیں سب کو. یہ ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ کچھ دوست کہتے ہیں کہ آپ جو کبوتر دکھاتے ہیں کیا وہی بھیجتے ہیں، اس لیے ہم یہ دکھا رہے ہیں کہ ہم جو بات کرتے ہیں، جو ویڈیو میں ہم پہلے کبوتر دکھاتے ہیں ہم وہی دوستوں کو بھیجتے ہیں. ابھی آپ کے سامنے جو کبوتر ہم بھیجیں گے اس کی ویڈیو بنائیں گے اور آپ دیکھ لینا کہ جی وہی کبوتر ہیں. ابھی یہ دوست تیار کر رہا ہے ڈبے کو، اس کے بعد ہم کبوتر اس میں ڈالیں گے، تو پھر آپ سب دوستوں کو بھی دکھا. یہ سوراخ کر رہے ہیں ڈبے کو تاکہ کبوتروں کو ہوا لگتی رہے، مشکل نہ ہو کبوتروں کو سانس لینے میں. سوراخ لازمی کرنے ہیں سب تو سنیے، سوراخ لازمی جی کبوتر کی ہوا کے لیے. یہ دیکھیں یہ سوراخ لازمی کرنے ہیں سب دوستوں نے، کیونکہ اس طرح کبوتر کی سانس لینے میں مسئلہ نہیں ہوتا، ان کو ہوا لگتی رہتی ہے اور وہ ایزیلی فیل کرتے ہیں. یہ کبوتر ہیں جی جو مسعود بھائی کو بھیج رہے ہیں گجرانوالا میں، یہ دیکھ لیں مسعود بھائی آپ بھی دیکھ لیں. یہ نہ کہنا کہ آپ نے اور کبوتر بھیج دیے. یہ دیکھ لیں یہ جی چار جوڑے تھے یہ جو مسعود بھائی کو بھیجنے تھے. یہ سات نیچے ہیں اور یہ ایک اوپر بیٹھی ہوئی ہے، ابھی اس کو پکڑ کر ہم اس کو پیک کرتے ہیں جی. وہ بھی آ گئی ہیں نیچے، یہ چار جوڑے پورے ہو گئے. چوہا جوڑا جی، چھوٹا چوہا جوڑا مسعود صاحب، یہ چھوٹا چوہا جوڑا یہ پیک کرنے لگے ہیں باپ کے لیے. یہ جی یہ پیک ہو گیا، جوڑا ہو گیا. جب یہ دوسرا جوڑا جی، یہ دوسرا جوڑا 35 والا کبوتر اور بٹیری مادی، یہ دوسرا جوڑا ہو گیا. اور یہ آپ کا تیسرا جوڑا بڑا چوہا جوڑ، ماشاء اللہ یہ تیسرا ہو گیا، تیسرا جوڑا ہو گیا. اور یہ ہے جی چوتھا جوڑا آپ کا بٹیرا کبوتر اور 35 والی مادی. یہ جی یہ چار جوڑے پورے ہو گئے آپ کے اور یہ اب بیک ہو گئے. ابھی ڈبے کو مکمل پیک کرنا ہے جی، وہ بھی دیکھ لیں کیسے پیک کرتے ہیں. یہ ہے جی مسعود صاحب، آپ کا نام، آپ کے بیٹے، آپ کے فون نمبر اور آپ کے جو ایڈریس ہے جہاں بھیجنا ہے وہ مکمل تفصیل ہے. اور یہ نیچے ہمارا نمبر ہے اور سیالکوٹ پیچھے کلب. یہ فائنلی ڈبا پیک ہو گیا، پارسل بالکل ہی تیار ہو گیا جانے کے لیے. اب ہم ان کو بھیج رہے ہیں ان کے پاس،
جی دوستو، یہ ہم نے پارسل جو ہے نا یہ گاڑی میں شفٹ کر دیا ہے، اور یہ مسعود بھائی کو گجرا والا جا رہا ہے۔ اور اسی کے ساتھ دوستو ہمیں اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کے لیے حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔